वो आपकी एक वीडियो वायरल हुई है, आप जलसे की आपने परमिशन भी ली थी। वो आप एक चौक में बैठी हैं और वो बड़ा आपका एग्रेसिव अंदाज था, वो काफ़ी वायरल हुई। वो आप जलसा था उस दिन आपका, और सिक्योरिटी की तरफ से कोई इश्यूज़ आ रहे थे। इतनी धांधली मेरे साथ की गई, इसके बावजूद भी मुझे हरा नहीं सके। अल्हम्दुलिल्लाह 60,000 से ज़्यादा मेरी लीड है। कुरान शरीफ में मौजूद है, वतुइज़्ज़ु मन तशाउ वतुज़िल्लु मन तशाउ। तो मैं जब वहाँ पे गई 7 घंटे मुझे बाहर खड़ा किए रखा। हाँ, लेकिन ये मज़ाक है कि जिनको परमिशन थी उनके जलसों में लोग नहीं थे, कुर्सियाँ ज़रूर पड़ी हुई थी, बिरयानियाँ भी मौजूद थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं देखो न्यूज़। मैं हूं आपका होस्ट काशिफ इकबाल। प्रोग्राम वॉइस ऑफ पंजाब में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं डेरा गाजी खान में। हमारे साथ मौजूद हैं दुख्तरे डेरा गाजी खान मोहतरमा ज़रताज गुल साहिबा। ज़रताज गुल साहिबा के सियासत में आने से पहले यहाँ ख़वातीन का शायद वोट देना भी नामुमकिन था, लेकिन ज़रताज गुल ने आकर यहाँ के सरदारों को ललकारा और 2 बार MNA मुंतखब हुई, और MNA भी इतनी भारी अक्सरियत से कि सरदारों की ज़मानतें भी मत कर दी। सॉरी। तो हम मौजूद हैं मोहतरमा ज़रताज गुल साहिबा के साथ। उनसे जानेंगे, पहले तो हमारी टीम की तरफ से मुबारकबाद, और मज़ीद उनसे जानेंगे इलेक्शन में कैसी कंडीशन रही है। अस्सलाम वालेकुम मैम। बहुत शुक्रिया, थैंक यू काशिफ़, और आपके चैनल देखो न्यूज़ का भी बहुत शुक्रिया। आपने उस टाइम भी जब मैं इलेक्शन कर रही थी, इलेक्शन तो ख़ैर मेरी सिर्फ़ 4 दिन की कैंपेन थी, ज़बरदस्ती आई थी डेरा गाज़ी ख़ान में। इतने मुकदमे थे मेरे ऊपर, दहशतगर्दी और गद्दारी से लेकर गाय चोरी तक के पर्चे सरदारों ने मेरे ऊपर करवा दिए थे। लेकिन आपने उस वक़्त खुद भी सर्वे किया था, ऑलमोस्ट 28% वोट था मेरा और पीटीआई का, खान साहब का। तो आपके चैनल का भी शुक्रिया कि आपने बिल्कुल ट्रू रिपोर्टिंग की, वो भी हल्के में जाके। उसके लिए मैं आपके चैनल का देखी न्यूज़ का शुक्रिया अदा करती हूँ। जहाँ तक हल्के की बात है, आई थिंक इतनी थकन, इतनी मुश्किलात और इतने खौफ हरास के बाद जब आपको रिज़ल्ट मिल जाता है, जब आप जीत जाते हैं, तो फिर इंसान सारी परेशानी, सारी तकलीफ़ आज़माइश भूल जाता है। उसमें मेरे डेरा गाज़ी ख़ान के गयूर अवाम का, NA 185 के लोगों का, ख़वातीन मेरे लिए बहुत बड़ी तादाद में निकली हैं, और ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बाहर मुल्क में रहते हैं, वो वोट देने के लिए मुझे आए, जो डेरा गाज़ी ख़ान से ताल्लुक़ रखते थे, और या जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी जो बाकी शहरों में जॉब करते थे, उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी फ़ील की, वो सब के सब आए मुझे वोट देने के लिए। बहुत फ़र्क पड़ा, इतनी धाँधली मेरे साथ की गई, इसके बावजूद भी मुझे हरा नहीं सके। अल्हम्दुलिल्लाह 60,000 से ज़्यादा मेरी लीड है। ख़ान का वोट है, मेरा तो ज़ाती एक वोट भी नहीं है, ख़ान का वोट है, पॉपुलैरिटी का वोट है, उसकी सच्चाई का, वफ़ादारी का वोट है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें 185 की जीत हुई है और ये ख़ान की सीट है। अच्छा, आपने वो इलेक्शन के दूसरे रोज़ 9 फरवरी को आपने एक वीडियो भी जारी किया और ऑफिस में आप बैठी थी, रिजल्ट नहीं दिया जा रहा था, वो क्या था? ज़रा हमारे नाज़रीन को। दैट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। उसमें लिखा हुआ है इलेक्शन, उसमें एक्ट में लिखा हुआ है कि जब आपका 5 बजे तक जो टाइमिंग्स है, जो 5 बजे तक आपका इलेक्शन ख़त्म हो जाएगा, तो कैंडिडेट इटसेल्फ और कैंडिडेट का जो नॉमिनेटेड जो उसको सर्टिफ़ाइड किया होता है आरओ ने, जो कैंडिडेट ने दिया होता है, आपका चीफ पोलिंग एजेंट, 3 होते हैं, मेरा ख़ैर सिर्फ़ 1 था, 2 को दिया नहीं गया था। तो वो रिज़ल्ट के अंदर आरओ के दफ़्तर में बैठ सकते हैं। तो मैं जब वहाँ पे गई 7 घंटे मुझे बाहर खड़ा किए रखा, लोग रिज़ल्ट लेना चाहते थे क्योंकि मेरे पास फ़ॉर्म 45 मौजूद था। हमने अल्हम्दुलिल्लाह टीम ने पोलिंग एजेंट्स के ऊपर काम किया था, तो फ़ॉर्म 45 के मुताबिक तो मेरी बड़ी क्लियर विन थी। तो वो मुझे अंदर नहीं जाने दे रहे थे। बाद में 7 घंटे की मशक्कत के बाद मैं वहाँ अंदर गई। हर 2 मिनट के बाद मुझे कहते थे कि वहाँ से बाहर निकलें। लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू है। मुझे नहीं समझ आती कि वहाँ बैठ के काउंटिंग में कौन-सा लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू था। वो फिर अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है कि पहले दिन तो नेट ही काम नहीं कर रहा था, लेकिन सुबह अज़ान का टाइम था, अल्लाह ने कोई करम किया कि जब वो मुझे वहाँ से बाहर निकाल रहे थे और जब मैं बाहर वहाँ आके बैठी, तो वो अल्लाह ताला ने उस वक़्त वीडियो जो है वो नेट के ऊपर चली गई। जी। और मैं लोगों को सच्चाई बताने में कामयाब हो गई कि मैं ही आरओ के दफ़्तर बैठी हूँ और मुझे रिज़ल्ट नहीं दे रहा और मुझे बाहर निकाला जा रहा है। तो और ऊपर से मेरे पास फ़ॉर्म 45 सारे मौजूद थे। वो फिर मैंने इलेक्शन कमीशन को भेजे, उनके ऑनलाइन जो पोर्टल है मैंने वहाँ पे भेजे। उसके बाद दूसरे दिन जाके आई थिंक 4 बजे के करीब फिर मुझे मेरा रिज़ल्ट जो है वो ईसीपी की वेबसाइट के ऊपर चढ़ा। बहुत मुश्किल हालात में, एक जंग पहले थी और एक जंग बाद में थी। बट अल्हम्दुलिल्लाह जीत हुई, कामयाबी हुई। वोट के साथ-साथ लोगों की दुआएँ शामिल थी ख़ान के लिए, मेरे लिए। इसीलिए हमेशा फिर इंसान यही कहता है कि लॉ एंड ऑर्डर हो, कानून हो, उसकी पासदारी हो। और देखिए इलेक्शन कमीशन की ये ज़िम्मेवारी भी थी
کہ وہ اپنے کینڈیڈیٹس کو، جو بھی کینڈیڈیٹ ان کو ان کا رزلٹ دے. تاخیر بہت ساری ہوئی، اسی لیے بہت سارے لوگ اس وقت کورٹس کے اندر گئے. بٹ الحمدللہ میں کافی ڈٹی رہی، بیٹھی رہی، اپنا رزلٹ مانگتی رہی. میرے پاس فارم 45 موجود تھے، ہیں بھی میرے پاس موجود. سو مجھے پھر فارم 45 کے بعد فارم 47 بھی ہو گیا، اور فارم 47 کے بعد کل کنسالیڈیشن کے بعد اور اس کے جو پوسٹل بیلٹ پیپر ہوتے ہیں اس کے بعد کل مجھے فارم 49 بھی الحمدللہ ایشو ہو گیا ہے. وہ آپ کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے، آپ جلسے کی آپ نے پرمیشن بھی لی تھی، وہ آپ ایک چوک میں بیٹھی ہیں اور وہ بڑا آپ کا اگریسو انداز تھا، وہ کافی وائرل ہوئی. وہ آپ کا جلسہ تھا اس دن آپ کا، اور سیکیورٹی کی طرف سے کوئی ایشوز آ رہے تھے آپ؟ نہیں، 10-15 جلسس کی میں نے پرمیشن لی ہوئی تھی، اپلیکیشن میں نے دی ہوئی تھی تھرو کاؤنسل. بٹ انفارچونیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ نہ ہمیں کارنر میٹنگ کی پرمیشن تھی، نہ ریلیز کی پرمیشن تھی، نہ ہمیں باہر چلنے کی پرمیشن تھی. اینڈ دا موسٹ انفارچونیٹ پارٹ واز کہ مجھے کہتے تھے، میں جہاں پہ پیدل چلتی تھی ڈور ٹو ڈور، وہاں جلسہ بن جاتا تھا. مجھے کہتے تھے اس کا بھی این او سی لا کے دے. آئی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ، نہ مجھے ایسا کانسٹیٹیوشن کا پتہ ہے، نہ مجھے ایسے کسی لا کا پتہ ہے جس میں آپ کو پیدل چلنے کے لیے بھی بازار میں آپ کو کوئی این او سی چاہیے ہو. جبکہ ہمارے مقابلے میں جتنے بھی پی ایم ایل این کے، پی ڈی ایم کے، پیپلز پارٹی کے، باقی جماعتوں کے جو کینڈیڈیٹس تھے وہ جلسے بھی کر رہے تھے، وہ جلوس بھی نکال رہے تھے، وہ ریلیز بھی کر رہے تھے، میٹنگز بھی کر رہے تھے. ہاں لیکن یہ مذاق ہے کہ جن کو پرمیشن تھی ان کے جلسوں میں لوگ نہیں تھے، کرسیاں ضرور پڑی ہوئی تھی، بریانیاں بھی موجود تھیں. ہمارے ہاں تو نہ بریانی تھی، نہ ہمارے ہاں کوئی گاڑیاں دی گئی تھی اچھا اور تو اور مجھے پرمیشن بھی نہیں تھی کہ میرے کوئی پیمفلیٹ جو ہے وہ یا بروشر چھاپے جائے. وہ بھی اس کے بغیر لوگ خود زرتاج گل بن گئے اور لوگ خود عمران خان بن گئے، لوگوں نے میرے کیمپین کی. تو وہ مجھے لاسٹ ڈے کی پرمیشن، آخری جلسے کی پرمیشن ملی تھی، جو کہ میں نے ڈی سی صاحب سے ایس ڈی آر او پرمیشن لی تھی. اور پھر بھی جب میں یہاں پہ چوک پہ آئی تو نہ اسٹیج لگانے دے رہے تھے، نہ مائک لگانے دے رہے تھے، نہ لوگوں کو اکٹھا کرنے دے رہے تھے. 5 گھنٹے وہ میرے آگے بیٹھے رہے کہ یہاں نئی اسٹیج لگے گا، آپ کو جلسہ نہیں کرنے دی جائیں گے. آخر میں نے تنگ آ کے پیدل چلنا شروع کر دیا. تو جب پیدل چلنے میرے پاس آئے تو سب سے زیادہ جو مجھے تکلیف ہے، دیکھیے مجھے آپ کوئی تکلیف دیتے ہیں میں برداشت کر سکتی ہوں، میں تگڑی ہوں. لیکن اگر آپ میری وجہ سے میری عوام کو مارتے ہیں، انہوں نے لاٹھی چارج کیا میرے لوگوں کے اوپر. بزرگ مجھے ملنے آتے تھے، اس کو گردن سے پکڑتے تھے، سائڈ پہ نکال دیتے. بچہ کوئی پھول دینے آتا تھا ہسار توڑ کے تو اس کو مارتے تھے. خواتین کے اوپر انہوں نے لاٹھی چارج کیا. لیکن میں پھر جھنڈا لے کے پھر پورے بازار میں، پورے مارکیٹ میں پھرتی رہی. ان دا اینڈ کیا ہوا؟ ان دا اینڈ یہ ہوا کہ لوگ اس سے شاید جلسے میں اتنے لوگ نہ آتے جتنے بعد میں اس کی وجہ سے لوگ آئے. تو ظلم جب ایک حد تک بڑھتا ہے تو مٹ ہی جاتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ نے میری جیت کی شکل میں، اور مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اس وقت میرے کوئی ویڈیو بنا رہا ہے، بیکاز وہ میرے آگے ایک بینچ آیا، وہ بینچ آیا میرے آگے اور لوگ دور دور کھڑے تھے جن کو میرے قریب نہیں آنے دیا جا رہا تھا. تو پیچھے دکانوں والے میں سے کسی نے بینچ بھیجا کہ میڈم سے کہیں کہ اس کو پٹانگے رکھیں. میں نے جیسے بینچ دیکھا میرے خون نے جوش مارا ہے، میں نے کہا یہ بینچ ہی جیتے گا، جو مرضی کر لو. وہ ویڈیو وائرل ہو گئی. بٹ اٹ گیو می لاٹس آف ووٹ، لاٹس آف پریئرس. لوگوں نے بڑی دعائیں کی، لوگوں نے میرے ساتھ دیا. ایسے نکلے ہیں، اسی ظلم کا تو بدلہ لوگوں نے لیا ہے اور مجھے اتنا ووٹ دیا ہے. لاسٹ سوال آپ کی طرف سے اپنے ووٹرز کے لیے ہمارے چینل کے توسل سے کوئی شکریہ ادا یا جو آپ میسج دینا چاہیں؟ دیکھیے میرے خیال میں بات شکریہ سے آگے بڑھ گئی ہے. اتنے خوف و ہراس کے باوجود جب لوگوں کے گھروں کے اندر یہ پولیس داخل ہوئی اور پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے سرداروں کی وجہ سے یہ ڈیرہ غازی خان میں ہوئی، خواتین کے سروں سے چادریں اتاری گئی ہیں، لوگوں کے اوپر ایف آئی آر کرائی گئی، ورکرز کو اٹھایا گیا. اس کے باوجود بھی لوگوں نے ووٹ کے ذریعے بدلہ لیا. ووٹ مجھے انہوں نے ڈالا، اس کے لیے میں مقروض ہوں ڈیرہ غازی خان کے لوگوں کی. اور میں نے ان سے یہ وعدہ کیا تھا کہ یہ ووٹ، یہ سیٹ خان کی امانت ہے، میرا ذاتی کوئی ووٹ نہیں ہے. الحمدللہ میں نے ثابت کیا ہے کہ میں دیکھیں جو لوٹے ہوئے ہیں، جو بے ضمیر ہیں، جنہوں نے اپنی جگہ چھوڑی ہے، آج ان کی کوئی عزت نہیں ہے، ان کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. اور یہ بات یاد رکھیے گا، سیاست ایک دن کے لیے نہیں ہوتی ہے، سیاست بڑی لمبی ہوتی ہے. عزتیں قائم رہیں، باقی سیٹیں آنی جاتی رہتی ہیں. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں، حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے کہ اگر یہ کرسی پائیدار ہوتی تھی یہ تمہارے پاس نہ ہوتی. ایک کرسی کی خاطر، ایک ووٹ کی خاطر، جو ووٹ آپ کو دینا بھی نہیں ہے کسی نے، آخری نمبر پہ آئی ہے پی ایم ایل این، تو جو ووٹ کسی نے آپ کو دینا بھی نہیں ہے اور جو کرسی آپ کو اللہ نے دینی ہے، اس کی خاطر آپ نے پورے پاکستان کو یرغمال بنایا، خواتین کے سر سے چادریں اتاری، ان کے اوپر شیلنگ کی، لاٹھی چارج کیا، اور لوگوں کو گھروں میں آ کے آپ نے مارا. ابھی تک لوگ جو ہیں وہ جیلوں کے اندر ہے. ورکرز کو صرف اس لیے کہ انہوں نے پی ٹی آئی کا جھنڈا اٹھایا ہوا تھا ان کو مارا گیا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ کرسی ان کو بڑی بھاری پڑے گی، یہ کرسی بہت بھاری ان کو پڑے گی، کیونکہ زبردستی سے
آپ کرسی کے اوپر بیٹھ نہیں سکتے ہیں. دیکھیں قرآن شریف میں موجود ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. عزت ذلت دینے والا اللہ انسان نہیں چھین سکتا. اللہ تعالیٰ کن فیکن کا مالک ہے. اللہ تعالیٰ جب کہتا ہے نا کہ میرے ہو جاؤ تو آپ نے ہو جانا ہوتا. ہم یہ وعدہ کر کے آئے ہیں اللہ سے. ہماری روح یہ وعدہ کر کے آئی ہیں. انسان اتنا تکبر میں نہ آئے، اتنے طاقت میں نہ آئے، اتنے غرور میں نہ آئے کہ کرسی کی خاطر لوگوں کی عزتیں اتاریں. تو اپنی عزت جو ہے نا اپنے آپ کو بندہ ثابت کرے. الحمدللہ میں نے ڈیرہ غازی خان کے لوگوں کے سامنے یہ ثابت کیا ہے کہ عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اور عزت کے ساتھ یہ ووٹ آپ کی امانت ہے، یہ سیٹ عمران خان کی امانت ہے. اس کے اوپر کبھی ڈاکہ نہیں ڈلنے دوں گی میں. NA 185 سے نومن تھے ایم این اے میڈم زرتاج گل صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. بہت شکریہ.